बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद कामरान। दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल कामो खान। दोस्तों आप सबको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को 4 माह मुकम्मल हो चुके हैं, वो जेल में कैद है। एक बेगुनाह इंसान को जेल में डालना आप सबको पता है कि कितना दुख होता है। उस इंसान को जेल में लोगों ने बंद किया हुआ है, उसकी पार्टी को ख़त्म करने के लिए उसको जेल में डाला हुआ है। जिस इंसान ने इस मुल्क के लिए अपनी ज़िंदगी को कुर्बान कर दिया, अपनी ज़िंदगी के 70 साल इस मुल्क के लिए वक़्फ़ कर दिए, लेकिन आज उस इंसान को वो अभी भी लड़ रहा है। 4 महीने हो गए हैं उसको कैद किया हुआ है इस हुकूमत ने। 4 माह के बाद वो आज भी कहता है कि मैं इस मुल्क के लिए और इस पाकिस्तान के लिए अगर मुझे सज़ाए मौत भी हो जाए ना, तो फिर भी मैं हार नहीं मानूंगा। मैं कभी इस मुल्क के बाहर नहीं जाऊंगा, कभी इस मुल्क के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं करूंगा। लेकिन बहुत अफसोस होता है कि एक बेगुनाह इंसान को जेल में डालना, एक बेगुनाह इंसान को कैद करना जिसने इस मुल्क के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, और फिर उसको ये सिला मिलता है कि वो उसको जेल में बंद कर दिया जाता है, कैद कर दिया जाता है। उसकी पार्टी को तोड़ने के लिए, उसकी पार्टी को ख़त्म करने के लिए और इमरान खान को तोड़ने के लिए उनके ख़िलाफ़ ऐसे झूठे मुकदमे बनाए गए। उनकी पूरी जमात को तोड़ा गया, उसके लोगों को तोड़ा गया, उनके कारकुनान को तोड़ा गया, और इमरान खान को भी आखिर में जेल में बंद कर दिया। कम से कम आज इमरान खान को 4 माह से भी ज़्यादा अरसा हो गया है कि वो एक बेगुनाह एक काली कोठरी में बंद कर दिया गया है। क्या आप बताएं, जिसके लिए इमरान खान को कैद किया गया है उसकी पार्टी को तोड़ने के लिए, क्या उसकी पार्टी ख़त्म हो चुकी है? आप खुद बताएं, आवाम अंदाज़ा लगाए। जिसके लिए उसकी पार्टी को ख़त्म करने के लिए, उसकी पार्टी के लोगों को तोड़ने के लिए इमरान खान के ख़िलाफ़ केस बनाए गए, उसकी पार्टी के लोगों के ख़िलाफ़ केस बनाए गए, उनके घरों में छापे लगाए गए, क्या वो हार चुके हैं? क्या उनकी पार्टी ख़त्म हो चुकी है? क्या इमरान खान हार मान चुका है? क्या इमरान खान की पार्टी अब बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है? ये इनकी बहुत बड़ी भूल है। ये कहते हैं कि इमरान खान जेल में है, तो आवाम की मोहब्बत इन लोगों ने दिल से निकाल दी है। ये समझते हैं कि हमने इमरान खान की पार्टी को ख़त्म कर दिया है, लेकिन इनकी सबसे बड़ी भूल ये है कि इन्होंने इमरान खान को कैद किया, और उसकी पार्टी अब इतना मजबूत हो चुकी है ना, अगर कोई और जमात कहीं इलाके पे जलसा करे या कहीं शहर पे जलसा करे, तो आप वहाँ अंदाज़ा लगा सकते हैं उनकी क्या इज़्ज़त करते हैं वो लोग। उनके ख़िलाफ़ नारे लगाते हैं। जो जमात वहाँ जलसा करने के लिए जाती है ना, उनके ख़िलाफ़ ही नारे लगते हैं, उनके ख़िलाफ़ जूतियाँ फेंकी जाती हैं, उनके ख़िलाफ़ नारे लगाए जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे को आप देख लें कि वहाँ कितना, अगर कोई आम इंसान भी PTI का जलसा करे ना, तो आप वहाँ भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना आवाम आती है, क्योंकि ये सब इमरान खान की मोहब्बत की वजह से आते हैं, इमरान खान से प्यार की वजह से आते हैं, उनकी बहादुरी की वजह से आते हैं, उनके एक वफ़ादारी की वजह से आते हैं कि वो जेल में भी अपनी वफ़ादारी दिखा रहा है, अपने जेल में भी अपनी पार्टी को चला रहा है, और अपने लोगों की फ़िक्र में है, और पाकिस्तान की फ़िक्र में है। लेकिन ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो काम किया जा रहा है, इस पे बहुत अफसोस करना पड़ रहा है कि एक ऐसे इंसान को तोड़ने की कोशिश की जा रही है, ऐसे इंसान को मारने की कोशिश की जा रही है, अल्लाह ना करे। लेकिन सदियों बाद भी अगर ऐसा लीडर मिल जाए ना, तो वो भी फिर किसी काम का नहीं है। इमरान खान एक सच्चा
اور بہادر انسان ہے جو پاکستان کے لیے فکر مند ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو لمبی زندگی دے، اور جو عمران خان کو توڑنا چاہتے ہیں اور اللہ ان کو نصب و نابود کرے، اور انشاءاللہ ہم عمران خان کے لیے جتنا بھی ہوگا آپ سب کو ان کے لیے آواز بلند کرنی چاہیے، ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ وہ سب آپ کے لیے اور پاکستان کے لیے سب کچھ کر رہا ہے، پاکستان کی فکر کے لیے سب کچھ کر رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کے لیے اور عمران خان کو توڑنے کے لیے، عمران خان کے بندوں کو توڑنے کے لیے ان کے خلاف کیس بنائے گئے، عمران خان کے خلاف کیس بنائے گئے، اور ان کے کاروبار کو بند کیا گیا، ان کے معصوم بچوں کو جیل میں ڈالا گیا، ان کے عورتوں کو جیل میں ڈالا گیا، ان کے گھروں کی عزت کو خراب کیا گیا، ان کی جگہوں کو توڑا گیا۔ یہ پاکستان کے قانون میں ایسے کبھی نہیں ہوا، تاریخ میں بھی ایسا کبھی نہیں ہوا جتنا ایک سال کے اندر اس ملک میں ہوا ہے۔ اور پاکستان کے دشمن بھی آج خوش ہو رہے ہیں کہ پاکستان کے جو موجودہ حالات ہیں ان پہ دشمن بھی افسوس کرتا ہے، اور وہ خوش ہوتے ہیں کہ پاکستانیوں کے خلاف پاکستانیوں کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے، ان کے اپنے لوگوں کو کھا رہے ہیں، لیکن ایسا کسی ملک میں نہیں ہوتا جیسا پاکستان میں ہو رہا ہے۔ اور انشاءاللہ یہ جتنا بھی عمران خان کو توڑنے کے لیے جتنا بھی کوشش کر رہے ہیں، لیکن عمران خان کے خلاف کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ عمران خان کے ساتھ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے، اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف آج سے ایک سال پہلے سے بھی آج مضبوط ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کی جتنا مقبولیت ہے، آپ ایک عام انسان بھی اگر وہاں جلسہ کرے نا تو وہاں بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر ابھرے گی، اور انشاءاللہ ایک دن ہمارا لیڈر ایک بار پھر پاکستان کی نگرانی کرے گا اور پاکستان کی حکمرانی کرے گا۔ اس میں عوام جتنا بھی سوشل میڈیا پہ عمران خان کا ساتھ دے رہی ہے، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، اور عمران خان بھی ان کو سلام پیش کرتا ہے۔ دوستو، آپ سب کو پتہ ہونا چاہیے آج پاکستان تحریک انصاف اتنا مضبوط ہو چکی ہے، اتنا مشہور ہو چکی ہے کہ عمران خان کو کمپین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ پاکستان تحریک انصاف کے کسی MNAs کو MPs کو کمپین کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان لوگ کہتے ہیں کہ کسی طرح الیکشن ہو اور ہم اپنا حق ادا کر دیں، جو حق کا ساتھ دیتی ہے عوام، لیکن یہ پھر جو غداریاں کرتے ہیں، دھاندلیاں کرتے ہیں، لیکن ان کو شرم آنی چاہیے، ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے۔ لیکن انشاءاللہ 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کی انشاءاللہ جیت ہوگی۔ ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف کا لیڈر عمران خان اور عوام کا ہمدرد انشاءاللہ جیتے گا، اور آپ سب کو 8 فروری کو ضرور نکلنا ہے اور اپنا حق ادا کرنا ہے، عمران خان کا ساتھ دینا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دینا ہے، پاکستان کا ساتھ دینا ہے، اور پاکستان کے ان حکمرانوں کو شکست دینی ہے جو پاکستان کے آج دشمن بنے بیٹھے ہیں، جو پاکستان کے خلاف آج باتیں کرتے ہیں اور اپنے لوگوں کے خلاف باتیں کرتے ہیں۔ آپ سب کو 8 فروری کو نکلنا ہے اور اپنے لیڈر عمران خان کو رہا کروانا ہے ان سے پہلے، اور انشاءاللہ ایک بار پھر ہمارا لیڈر جو عوام کا ہمدرد ہے، جس نے عوام کے لیے سب کچھ قربان کیا، جس نے عوام کے لیے سب کچھ برداشت کیا، اب آپ لوگوں کو نکلنا ہوگا 8 فروری کو اور بلے پہ ٹھپا لگانا ہوگا اور ان کو شکست دینی ہوگی۔ شکریہ پیارے دوستوں، میں آپ سب دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ عمران خان کے لیے دعا کریں اور پاکستان کے لیے دعا کریں، اور پاکستان کے ان مظلوم بے گناہ قیدیوں کے لیے دعا کریں جو آج بے گناہ قید ہیں، جو جیلوں میں ہیں، جو عورتیں پاکستان تحریک انصاف کی جیلوں میں ہیں، ان سب کے لیے دعا کریں، اور پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں، سوشل میڈیا پہ ساتھ دیں۔ انٹرنیشنل میڈیا تو ان لوگوں نے بند کر دی ہے، ایک سوشل میڈیا ہی واحد ادارہ ہے جو عمران خان کے لیے ایک مقبولیت کا ذریعہ بنا ہوا ہے۔ اب سب دوست سوشل میڈیا پہ عمران خان کے لیے آواز بنیں، اور انشاءاللہ حق کی جیت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہے، اور عمران خان کے ساتھ ہے انشاءاللہ۔ آپ سب دوست آواز بنیں ایک دوسرے کی، آپ سب دوست ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ شکریہ۔
میں آپ سب دوستوں سے ایک بار ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے یوٹیوب چینل کام خان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا کر نیو آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی سے مل سکے، اور ہمارے سوشل میڈیا کے جتنا بھی اکاؤنٹ ہیں آپ کو کام خان کے نام سے مل جائیں گے۔ آپ سب دوست وہاں پہ بھی وزٹ ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سپورٹ کریں۔ شکریہ۔